अस्सलाम वालेकुम। आज अल्लामा इकबाल की एक मशहूर नज़्म क़द्र तवील है, वालिदा मरहूमा की याद में, ये सुनाता हूँ। ज़र्रा ज़र्रा दहर का ज़िंदानी तकदीर है। दहर दुनिया को कहते हैं। ज़र्रा ज़र्रा दहर का ज़िंदानी तकदीर है, कैदी है किसका? तकदीर का। ज़र्रा ज़र्रा दहर का ज़िंदानी तकदीर है, पर्दे मजबूरी व बेचारगी तदबीर है। और हमारी जो तदबीर है, जो हम कोशिश करते हैं, वो एक पर्दा है बेचारगी और मजबूरी का। तो होता वही है जो तकदीर में होता है। ज़ाहिर है मौत का वक्त टाल नहीं सकते, तो जो तकदीर में मौत का वक्त लिखा हुआ है वो उस वक्त आके रहती है। तो ज़र्रा ज़र्रा दहर का ज़िंदानी तकदीर है, पर्दे मजबूरी व बेचारगी तदबीर है। आसमां मजबूर है, शम्स व कमर मजबूर है। आसमान भी मजबूर है और सूरज और चाँद ये भी मजबूर है। शम्स व कमर मजबूर हैं। आसमां मजबूर है, शम्स व कमर मजबूर हैं। और अंजुमे रफ्तार पा, अंजुमे सीमाब पा रफ्तार पर मजबूर हैं। वो सितारे जो पारे की तरह मुतहर्रिक हैं, तो वो किसी रफ्तार, किसी एक रेगुलर स्पीड के ऊपर मजबूर हैं। वो ऐसा नहीं है कि सितारे पारे की तरह बिखर के और एक दूसरे से टकरा जाएं। हैं पारे की तरह बेचैन हैं, हरकत में, लेकिन एक दूसरे से टकराते नहीं हैं, रफ्तार पे मजबूर हैं। अंजुमे सीमाब पा रफ्तार पर मजबूर हैं। कुरान की एक आयत भी है जिसमें इस तरह का कुछ मजमून है कि सितारे और सूरज एक तरतीब के साथ चल रहे हैं और ऐसा नहीं हो सकता कि एक दूसरे के को जा पकड़े या जा टकराए। आसमां मजबूर है, शम्सो कमर मजबूर हैं। अंजुमे सीमाब पा रफ्तार पर मजबूर हैं। है शिकस्त अंजाम गुंचे का सबू गुलजार में। गुंचे का सबू, गुंचा फूल जो खिलने से पहले खिल रहा होता है, उसका सबू प्याला। तो ये है शिकस्त अंजाम, टूटना इसका भी अंजाम है, इसकी भी किस्मत में टूटना ही लिखा है शिकस्त अंजाम गुंचे का सबू गुलजार में। एक गुलजार में, चमन में जो फूल खिला हुआ है, जिसमें शबनम पड़ी है, एक प्याला है, तो इसका अंजाम क्या है? टूट के बिखर जाना है। शिकस्त अंजाम गुंचे का सबू गुलजार में, और सब्ज़ा गुल भी है मजबूर नमू गुलजार में। और जो सब्ज़ा और फूल हैं, उनका खिलना, उनका नमू पाना, ये भी उनकी एक मजबूरी है। ये कोई इख्तियारी अमल नहीं है, बल्कि ये उनकी मजबूरी है। नगमा बुलबुल हो या आवाज़ खामोश ज़मीर, बुलबुल का नगमा हो या ज़मीर की खामोश आवाज़। नगमा बुलबुल हो या आवाज़ खामोश ज़मीर, है इसी जंजीर आलमगीर में हर शय असीर। ये जो एक आलमगीर जंजीर है, ये जो सिलसिला है, ये जो एक चेन है, इसी में बंधे हुए हैं सब के सब। इस जंजीर में हर चीज़ इसी के साथ मुंसलिक है। हाँ, तो नगमे बुलबुल हो या आवाज़ खामोश ज़मीर, है इसी जंजीर आलमगीर में हर शय असीर। आँख पर होता है जब ये सिर्र मजबूरी आया, जब आँख पे मजबूरी का राज ज़ाहिर हो जाता है। आँख पर होता है जब ये सिर्र मजबूरी आया, खुश्क हो जाता है दिल में अश्क का सेले रवां। दिल में जो आंसुओं का सैलाब है वो रुक जाता है जब उस आदमी को ये एहसास हो जाता है, उसके अंदर इतनी समझ आ जाती है कि ये सब कुछ एक मजबूरी, एक निज़ाम के तहत हो रहा है, तो उसके दिल से ये थोड़ी सी बेहिसी आ जाती है उसके अंदर। उसके ऊपर जब ये राज खुल जाते हैं तो
تو یہ سمجھ جاتا ہے کہ ہر وقت اپنے معین وقت پہ ہر کام نے ہونا ہے آنکھ پر ہوتا ہے جب یہ سر مجبوری یہاں خشک ہو جاتا ہے دل میں اشک کا سیل رواں. قلب انسانی میں رقص عیش و غم رہتا نہیں. عیش اور غم کا ناچ، عیش اور غم کا رقص یہ انسان کے دل میں رہتا نہیں ہے. نغمہ رہ جاتا ہے لطف زیر و بم رہتا نہیں. یہ جو سروں کا اتار چڑھاؤ ہے یہ نہیں رہ جاتا، بس ایک نغمہ رہ جاتا ہے. تو قلب انسانی میں رقص عیش و غم رہتا نہیں، نغمہ رہ جاتا ہے لطف زیر و بم رہتا نہیں. علم و عرفاں راہزن سامان اشک و آہ ہے. علم اور عرفان یعنی جاننا، نوئنگ، یہ اشک، آنسوؤں اور آہوں کی کیفیت لانے والی جو جذبات ہیں ان کے لیے ڈاکو کا کام کرتے ہیں. یہ لوٹ کے لے جاتے ہیں اس کو، ان جذبات سے آدمی کو محروم کر دیتے ہیں. علم و عرفاں راہزن سامان اشک و آہ ہے، یعنی ایک الماس کا ٹکڑا دل آگاہ ہے. اور جو انسان کے راز جس دل پہ کھل جاتے ہیں وہ ایک الماس کا ٹکڑا بن جاتا ہے. بہت قیمتی ہے الماس، بہت قیمتی پتھر ہے، لیکن جذبات سے آ رہی ہے، اس کے اوپر اثر نہیں ہوتا خوشی کا، غمی کا. تو علم و عرفاں راہزن سامان اشک و آہ ہے، یعنی ایک الماس کا ٹکڑا دل آگاہ ہے. گرچہ میرے باغ میں شبنم کی شادابی نہیں، آنکھ میری مایہ دار اشک عنابی نہیں. میرے باغ میں شبنم کی شادابی نہیں ہے، مجھے آنسو نہیں آتے، مجھے رونا نہیں آتا. تو گرچہ میرے باغ میں شبنم کی شادابی نہیں اور آنکھ میری مایہ دار اشک عنابی نہیں، میری آنکھ میں سرخ آنسو بھی نہیں ہے، اس لیے کہ میں راز جان چکا ہوں. گرچہ میرے باغ میں شبنم کی، اگرچہ ایسا ہے کہ میرے باغ میں شبنم کی شادابی نہیں ہے، یعنی مجھے رونا نہیں آتا اور میری آنکھوں میں سرخ آنسو بھی نہیں ہیں. گرچہ میرے باغ میں شبنم کی شادابی نہیں، آنکھ میری مایہ دار اشک عنابی نہیں. جانتا ہوں آہ میں عالم انسانی کا راز. میں انسان کی مصیبتیں، اس کا راز جانتا ہوں. جانتا ہوں آہ میں عالم انسانی کا راز، اور ہے نوائے شکوہ سے خالی میری فطرت کا ساز. میری فطرت شکوہ شکایت سے مبرہ ہے، میں شکوہ شکایت بھی نہیں کرتا، اس لیے کہ نالج کی وجہ سے یہ چیزیں مجھے لوگ، مطلب میں راز سے واقف ہو گیا ہوں شاید. تو اس وجہ سے کہ اگرچہ مجھے رونا نہیں آتا اور میں انسانی عالم ان کا راز جان گیا ہوں، تو یہ سب ہے. اور میرے لب پر قصہ نرنگی دوران نہیں، دل میرا حیران نہیں، خندہ نہیں، گریاں نہیں. میرے لب پہ نرنگی دوران، یہ زمانے کے اندر جو نرنگی ہے، بار بار تبدیلیاں آنا، ان تبدیلیوں کا بھی کوئی اثر نہیں ہے. میں یہ قصے بیان نہیں کرتا لوگ بدل گئے ہیں، لوگوں کے اندر تبدیلی آ گئی ہے. تو میرے لب پر قصہ نرنگی دوران نہیں، وقت بدل گیا، یہ شکوے میرے لب پہ نہیں ہیں. اور دل میرا حیران نہیں، خندہ نہیں، گریاں نہیں. میرا دل، اس کے اندر حیرانی بھی نہیں ہے کوئی، اور خندام بھی نہیں ہے، ہنسی بھی نہیں ہے، اور غم بھی نہیں ہے. دل میرا حیران نہیں، خندہ نہیں، گریاں نہیں. پر تیری تصویر قاصد گریہ پہم کی ہے. پر اپنی ماں کی تصویر دیکھ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ پر تیری تصویر قاصد گریہ پہم کی ہے. تیری جو تصویر ہے یہ پیغام لاتی ہے
قاصد ہے کس چیز کا؟ گریہ پہم کا، یعنی اس کو دیکھ کے مسلسل رونا آتا ہے مجھے، مسلسل آنسو بہتے ہیں۔ آہ یہ تردید میری حکمت محکم کی ہے، زمانہ میری حکمت سے متاثر ہے اور اس کا اقرار کرتا ہے، لیکن یہ سب دھری رہ جاتی ہے۔ جب میری آپ کی تصویر پر نظر پڑتی ہے تو میری آنکھوں سے بے ساختہ آنسو رواں ہو جاتے ہیں اور اس کو میں روک نہیں پاتا۔ تو پر تیری تصویر قاصد گریہ پہم کی ہے، آہ یہ تردید میری حکمت محکم کی ہے۔ یہ 2 بند پورے ہوئے۔